الله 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 مؤقر حضرات علماء کرام سامعین اعزام سنبھل کر بیٹھ جاؤ محفل سرکار میں آ کر سنبھل کر بیٹھ جاؤ محفل سرکار میں آ کر کہ تمہارے واسطے شاہد بستوی آیا اور پہلے سلام کرتے ہیں بعدہو کلام کرتے ہیں پہلے سلام کرتے ہیں بعدہو کلام کرتے ہیں ارے جتنے بھی محفل میں آئے ہیں سب کا احترام کرتے ہیں اور قبول کیجئے شاہد بستوی کی یہ گزارش بڑے خلوص و وفا سے سلام کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات محترم مجھے ایسا لگا کہ میں کہیں اور ہوں یہ نہیں لگا کہ سلطان پور میں ہوں میرے دوستو میں نے جس عقیدت جس محبت کے ساتھ سلام کیا ہے آپ تمامی حضرات اسی عقیدت اسی محبت کے ساتھ سلام کا جواب دیجئے آئیے میرے دوستو ایک مرتبہ پھر ایک اچھے انداز میں سلام کرنے کی کوشش کرتا ہوں اور آپ کے جذبات و احساسات کا امتحان لیتا ہوں وفا خلوص و عقیدت کا جام لایا ہوں وفا خلوص و عقیدت کا جام لایا ہوں ارے بسد خلوص بسد احترام آیا ہوں اور قبول کیجئے تحفہ بڑا انوکھا ہے میں شہر بستی سے تازہ سلام لایا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ تھوڑا سا اور بیداری پیش کریں ایک مرتبہ لہک کے بولے سبحان اللہ ایک مرتبہ اور لہک کے بولیں سبحان اللہ ماشاء اللہ اب مجھے لگا کہ میں واقعی شہر سلطان پور میں ہوں ورنہ اس سے پہلے لگ رہا تھا کہ کسی قبرستان میں کھڑے ہو کر سورہ فاتحہ پڑھ رہا ہوں میرے دوستو خدا کارساز کا کس زبان سے شکریہ ادا کروں کہ انہوں نے آج ملت اسلامیہ کے اکابرین اسلامی علوم و فنون کے ماہرین تہذیب و تمدن قوم و ملت کے درد مند اصحاب فکر کے مابین ہمیں اپنے علمی سفر کی روداس سنانے کا موقع نصیب فرمایا میرے دوستوں کہا یہ جاتا ہے کہ جلسے کی کامیابی کے لیے مشاعرے کی کامیابی کے لیے عوام الناس کا ہونا بہت ضروری ہوتا ہے میرے دوستوں اگر آج کا عظیم الشان جلسے سیرت النبی وآل انڈیا ناتیہ مشاعرہ میرے دوستو آپ کی سرزمین مشہور اپنے شعرا نوازی میں مشہور ہے اپنے علماء نوازی میں میرے دوستو میں آپ تمامی حضرات سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ از اول تاخیر شروع سے لے کر آخر تک اسی طرح ماحول کو سنجیدہ بنائے رکھیں آپ کو کیا کرنا ہے یہ آپ کے سپرد ہے یہ جلسہ آپ کا ہے یہ مشاعرہ آپ کا ہے یہ گاؤں آپ کا ہے یہ علاقہ یہ ضلع آپ کا ہے یہ بستی آپ کی ہے یہاں پر تشریف لائے تمامی مہمانان کرام کو کیا ثبوت دینا ہے اس سے آپ بخوبی واقف ہیں اے قسم رب کی بتوں کا کارخانہ کانپ جاتا ہے قسم رب کی بتوں کا کارخانہ کانپ جاتا ہے ارے شیاتی لشکروں کا آشیانہ کانپ جاتا ہے مچل کے کہیں بھائی سبحان اللہ ایک مرتبہ اور مچل کے کہیں سبحان اللہ قسم رب کی بتوں کا کارخانہ کانپ جاتا ہے ارے شیاتی لشکروں کا آشیانہ کانپ جاتا ہے عمر کو اب تیغ لے کر آنے کی کیا ضرورت ہے عمر کے نام سے سارا زمانہ کانپ جاتا ہے عمر کو اب تیغ لے کر آنے کی کیا ضرورت ہے عمر کے نام سے سارا زمانہ کانپ جاتا ہے اب آئیے میرے دوستو
आजम गढ़ की सनाती सरजमीन से चल कर आए। उस नौजवान नौजवान खतीब को आपकी समातों के हवाले करना चाहता हूँ जो मुर्दा दिलों में खौफ खुदा इश्क मुस्तफ़ा का चराग रोशन कर देते हैं। मेरे दोस्तों, सब लोग जिधर वो हैं उधर देख रहे हैं, सब लोग जिधर वो हैं उधर देख रहे हैं, हम देखने वालों की नजर देख रहे हैं। तो आइए मेरे दोस्तों, मैं आपको बतलाता हूं कि तारीख इंसानी शाहिद है कि खिताबत ने पूरे आलम में कैसे बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं। खिताबत ने ईमान और यकीन की शमाएं रोशन की है। खिताबत ने रुस्तो हिदायत के दरिया बहाए हैं। खिताबत ने जालिमों की हुकूमत में तबाही मचाई है। खिताबत ने जुल्मो जबर के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद कर किया है। खिताबत ने किलों के किले फतेह किए हैं। खिताबत ने मैदानों के मैदान जीते हैं। मेरे दोस्तों, यही खिताबत जब नबी की जुबान तक पहुंची तो दावत और हिदायत बन गई। इसी खिताबत को जब किसी मुजाहिद ने अपनाया तो नारे इनकलाब बन गई। और इसी खिताबत को जब किसी कायद या लीडर ने अपनाया तो तराने सियासत बन गई। अलगर्ज खिताबत ने हर जमाने में अलग अलग अंदाज में अपने जौहर दिखाए हैं। शायर कहता है, खिताबत वज़्द में आए तो फिर हथियार बन जाए, खिताबत वज़्द में आए तो फिर हथियार बन जाए, अरे कभी नेजा कभी खंजर कभी तलवार बन जाए। और खिताबत की गुरफशानी मुसल्लम है जमाने में, नज्जाशी के आगे जाफर तैयार बन जाए।